السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم برادران عزیز جیسے ہم جانتے ہیں کہ یہ ماہ شعبان ہے ماہ شعبان یہ بہت ہی خیر و برکتوں والا مہینہ ہے اور اس مہینے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ میرے آقا نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان و شہری شعبان میرا مہینہ ہے کیا فرماتے ہیں کہ شعبان یہ میرا مہینہ ہے یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی نسبت اپنی طرف فرمائی اور فرما دیا لوگوں سنو شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے رکھا ہے اس میں خوب برکتیں رکھی ہیں اور رمضان بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ رمضان کے علاوہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ روزے شعبان میں رکھا کرتے تھے سب سے زیادہ روزے شعبان میں رکھتے تھے اور کئی مرتبہ تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ روزہ چھوڑا کہ نہیں چھوڑا پابندی کے ساتھ رہتے تھے تو ایک بہت بڑی عبادت شعبان میں یہ بھی ہے کہ اس میں نفل روزے رکھے جاتے ہیں اور ایک اہم رات ہمیں معلوم ہے کہ اسے ہم شب برات کہتے ہیں وہ رات بھی شعبان میں رکھی گئی ہے اور یہ رات وہ رات ہے کہ جہاں پر اللہ تبارک تعالی اپنی شایہ نشان آسمان دنیا پر جلوہ گر ہوتا ہے حدیث پاک میں ہے سنن ترمذی میں ہے ابو داؤد میں ہے کہ حدیث پاک میں حضور فرما رہے ہیں کہ لوگوں سنو اللہ تبارک تعالی آسمان دنیا پر مغرب سے جلوہ گر ہوتا ہے اپنی شایہ نشان تشریف لاتا ہے اور آواز دیتا ہے هل من مسترزقین هل من تائبین هل من مستغفرین ہے کوئی رزق طلب کرنے والا ہے کوئی توبہ کرنے والا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا اللہ آواز دے رہا ہے بندوں کو بلا رہا ہے اور جو اس رات توبہ کرتا ہے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے جو اس رات رزق طلب کرتا ہے اللہ اسے عطا فرماتا ہے تو یہ رات بھی اللہ نے شعبان میں رکھی ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے سنن ترمذی کی حدیث ہے امجان بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اس کی راویہ ہے آپ فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بستر انور پر نہیں پایا میں پریشان ہو گئی بے چین و بے قرار ہو گئی کہ آپ کہاں تشریف لے گئے آپ کو تلاش کرنے لگی آپ کو دیکھنے لگی جب میں نے آپ کو ڈھونڈا تو پایا کہ آپ بقیع شریف میں کھڑے ہیں اور وہاں پر اللہ سے اپنے مرحومین کے لیے دعا فرما رہے ہیں صحابہ اکرام کے لیے دعا فرما رہے ہیں تو جب کبھی شب برات آتی ہے تو لوگوں کے ذہن میں اعتراض اٹھتا ہے کہ نہیں یہ آپ اس کو نعوذ باللہ مردوں کی عید کیوں کہتے ہیں ایک تو بات یہ ہے کہ یہ جو لفظ استعمال کیا جا رہا ہے وہ بھی مناسب نہیں ہے یہ کوئی معیاری لفظ نہیں ہے اس کا نام شب برات ہے شب برات کہنا مناسب ہے کیونکہ اس رات لوگوں کی مغفرت اور برات ہوتی ہے دوزخ سے چھٹکارا ان کو ملتا ہے شب برات بہتر ہے اب کسی نے اگر مردوں کی عید بھی کہہ دیا تو لوگ کہتے ہیں یہ کیسے مردوں کی عید ہے تو یہاں پر مردوں کی عید سے مراد کیا ہے مراد یہ ہے کہ لوگ ان کے لیے خصوصی مغفرت کی دعا کرتے ہیں خصوصی ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں خصوصی ان کے لیے لوگ دعاؤں میں منہمک اور مشغول ہوتے ہیں اور اس کی دلیل ہم کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک سے ملتی ہے کہ اس رات
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بقیع شریف تشریف لے گئے، وہاں پر تمام جو صحابہ اکرام کا انتقال ہو چکا تھا ان کے لیے دعا فرمائی، اور جب امیاں بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا یا رسول اللہ اتنی رات کو آپ بقیع شریف یہاں پر تشریف لائے، بات کیا ہے؟ تو وہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ سنو، اللہ اس رات بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے مانند گناہ گاروں کو دوزخ سے چھٹکارا دیتا ہے، اور اللہ کی مغفرتیں عام ہوتی ہیں، رحمتیں اس رات برستی ہیں، اسی لیے میں اس کی مغفرتیں طلب کرنے کے لیے آیا ہوں، اپنی امت کے لیے دعا کرنے کے لیے آیا ہوں، گناہ گاروں کو دوزخ سے چھڑانے کے لیے آیا ہوں۔ تو یہ اس کے اندر کیا معلوم ہوتا ہے کہ رات کو جاگنا، قیام کرنا، عبادت کرنا، وہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ اس کے دوسرے دن روزہ رکھنا، وہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کرنا، وہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ ان کی زیارت کے لیے ان کے قبور پر جانا، وہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ تو یہ رات اللہ نے شعبان میں رکھی، شب برات، اس کی تیاری بھی ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ چودہویں شب ہے، یعنی 14 شعبان کی جو رات ہوتی ہے، اس دن یاسین پڑھتے ہیں، اس دن صلاۃ و تسبیح پڑھتے ہیں، ایسی عبادات آدمی اپنے آپ کو مشروف رکھے اور اس کے لیے تیار ہو۔ ایسے نہیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں توجہ نہیں ہے، روزہ رکھ رہے ہیں بے چین و بے قرار ہے، قرآن پڑھ رہے ہیں تو آدمی کو وہ قراءت میں مزہ نہیں آ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آدمی اس سے اٹیچ نہیں ہے، عادت نہیں ہے، روٹین میں نہیں ہے۔ تو نئی چیز کرے تو آدمی بے چین ہوتا ہے۔ تو ہمارا کام ہے کہ آج پہلی تاریخ ہے، پہلے سے تیاری کریں، قرآن پڑھنا شروع کر دیں، نمازوں کی پابندی کریں، ایک ایک روزہ پیر کا، جمعرات کا رکھنا شروع کریں، تو آپ کو کیا ہوگا؟ رمضان کے لیے بھی تیاری ہوگی، شعبان کے لیے بھی تیاری ہوگی، تو آپ پر عبادت بوجھ نہیں ہوگی۔ آج معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ عبادت ہمارے اوپر بوجھ نظر آتی ہے۔ جو ہمارا مقصد حیات ہے، جس کے لیے اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، اللہ نے ہمیں بھیجا اللہ کی عبادت کے لیے، سارے کام جو ہم کر رہے ہیں یہ ذریعہ ہے عبادت میں آسانی کے لیے۔ لیکن آج ہمارا معاملہ کیا ہو گیا کہ سب کام کریں گے، عبادت نہیں کریں گے، جو مقصد ہے اسی کو چھوڑ رکھا ہے، اور اس کے اندر اگر کر بھی رہے ہیں تو وہاں پر کہیں نہ کہیں کاہلی ہے، کہیں نہ کہیں آپ بے توجہی ہے، کہیں نہ کہیں آدمی کو اندر اکتاہٹ محسوس ہو رہی ہے۔ نماز پڑھ رہا ہے تو 5 منٹ، قرآن پڑھ رہا ہے تو 5 منٹ، اور کہہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے بہت بڑا کام کیا۔ ایسے نہیں ہے، اپنے آپ کو اس روٹین میں لائیے، اپنے آپ کی عادت دلائیے، ٹرین کیجیے اپنے آپ کو کہ نہیں، ہمیں پڑھنا ہے، رمضان شریف آ رہا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ جب ہم رمضان میں پڑھیں تو ہمیں باہر نظر نہ آئے، تراوی میں کھڑے ہو تو ہمارے پیر دکھے نہیں، اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو عادی بنانا ہوگا۔ یہ شعبان ہے، اور اسی لیے حضور نے فرمایا کہ تم شعبان میں بو گے رمضان میں کاٹو گے۔ تو یہاں سے تیاری شروع کرنی ہے، شعبان کا مہینہ رمضان کے لیے تیاری ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل مبارک سے سمجھایا، ہمیں بتایا کہ دیکھو میں رمضان کی تیاری شعبان میں کر رہا ہوں، کثرت سے روزے رہ رہا ہوں تاکہ جب رمضان شریف آئے اور روزے رکھوں تو مجھے دقت نہ ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دقت ہوتی ہی نہیں تھی، آپ کو کوئی زحمت ہوتی نہیں تھی، آپ تو رحمت للعالمین تھے، رحمت ہی رحمت تھی، لیکن یہ امت کے لیے تعلیم تھی کہ دیکھو تمہیں تیاری کرنی ہے رمضان کی، شعبان سے شروع کرو، رجب سے شروع کرو، تاکہ تمہارا رمضان اچھا گزرے، رمضان میں جو تم حاصل کرنا چاہو مغفرت تم کو مل جائے، اللہ کی رحمت تم کو مل جائے، روزہ سے چھٹکارا تم کو مل جائے، اور رمضان میں خوب عبادت کر سکو۔ کب کریں گے؟ اپنے لیے محنت کریں گے تب کریں گے۔ اگر دنیا میں ہی لگے رہے تو رمضان میں بھی آئیں گے تو وہی خیال نعوذ باللہ رہے گا۔ اس لیے اپنے آپ کو تھوڑا دنیا سے کاٹیے، عبادت کی طرف لائیے، نماز کی طرف لائیے، روزے کی طرف لائیے، قراءت کی طرف لائیے، جتنا ہو سکا درود شریف پڑھیے تاکہ ہم کو عادت ہو سکے، رمضان کے لیے ہم تیار ہو سکیں۔ شب برات ہے، اس کی خصوصیتیں ہیں خاص، جیسے میں نے آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کی، اس کا خیال ضرور رکھیں۔ برادران عزیز، یہ شعبان ہے، شعبان سے ہماری تیاری شروع ہوتی ہے، اور انشاءاللہ ہم آئندہ بھی سنیں گے کہ جیسے شعبان کی خصوصیات کیا ہے، اس کا نام شعبان کیوں رکھا گیا ہے، اور اس کے اندر اللہ نے کیسی رحمتیں
اور کیسی برکتیں رکھی ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو آئندہ جانیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مالک جب تک زندہ رکھ سلام پر رکھ، موت ایمان پر دے، وقت نزا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما مالک. ہمیں نیک اور صالح متقی و پرہیزگار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے مالک. ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما، ہمیں جو مخروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں ان کا نصیبہ نیک فرما، جن کی شادیاں ہو چکی ہیں ان کی زندگی میں خوشیاں عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام و امتی بنا مالک، اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ اکرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین.